جولا شهزاده حضرت علي اصغر عليه السلام. یہ جلوس جو رضویہ سوسائٹی سے قصر مسید سے 8 ربیع الاول کو برآمد ہوا ہے ظہر کی نماز کے بعد. یہ مغرب کی نماز کے ساتھ مغربی نماز کے بعد شاہ نجف امام بارگاہ مارٹن روڈ پہ اختتام پذیر ہوگا. اس وقت بہت رش جلوس میں ہے اور جگہ جگہ پانی کی سبیلیں جو ٹرک پہ ہیں لگی ہوئی ہیں. تابوت حضرت امام حسن عسکری علیہ السلام. آٹھ ربیع الاول
قصر مسیب سے یہ جلوس ظہر کی نماز کے بعد برآمد ہوتا ہے. جو اپنے مقررہ سے راستوں سے ہوتا ہوا قصر مسیب رضویہ سے برآمد ہو کر اپنے مقررہ راستوں سے ہوتا ہوا مارٹن روڈ پہ جہانگیر روڈ پہ نوم بارگاہ میں اقتدام پذیر ہوتا ہے.